हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप दोस्तों। लाल मस्जिद की बुनियाद कारी मोहम्मद अब्दुल्ला गाजी ने 1965 में रखी थी। इस मस्जिद का नाम मस्जिद की दीवारों और अंदरूनी हिस्सों के सुर्ख रंग से अहज किया गया है। कारी अब्दुल्ला सोवियत अफगान जंग के दौरान इस्लामी इंतहा पसंदी की तालीम और जहाद की तबलीग करते रहे। इस मस्जिद के क़याम के बाद लाल मस्जिद में पाकिस्तानी फौज और हुकूमत के रहनुमा अक्सर आते जाते थे। मोहम्मद ज़ियाउल हक आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ, जो के बाद में 1970 में एक बगावत में इक़्तिदार पर कब्जा करने के बाद सदर बने, कारी अब्दुल्ला के करीबी साथी से मस्जिद पाकिस्तान के इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस के हेड क्वार्टर के करीब वाक़या है और अमले के कई अरकान नमाज के लिए भी वहाँ जाते थे। 1999 में सोवियत अफगान जंग के खात्मे के बाद मस्जिद इस्लामी इंतहा पसंदी के सीखने के एक मरकज के तौर पर काम करती रही और इससे मुल्का मदारस में कई हजार मर्द और खवातीन तलबा को भी रखा गया है। मौलाना कारी अब्दुल्ला गाजी को 1998 में मस्जिद में ही कत्ल कर दिया गया था। इनकी मौत पर इनके बेटों अब्दुल अजीज और अब्दुल रशीद ने पूरे कम्प्लेक्स की जिम्मेदारी संभाली। इन दोनों भाइयों ने उसामा बिन लादेन समेत अलकायदा की बहुत सी मतलूब रहनुमाओं के साथ बाकायदा राब्ते का एतराफ़ किया। जामिया हिफ्सा खवातीन का एक मदरसा है जो कि लाल मस्जिद के करीब वाक़या है। ये खवातीन के लिए दुनिया का सबसे बड़ा इस्लामी मजहबी अदारा है जिसमें तकरीबन 6000 से ज़ायद तालिबात हैं। इसे मौलाना कारी अब्दुल्ला गाजी ने 1992 में तमीर किया। इनके कत्ल के बाद निगरानी इनके बेटे अब्दुल अजीज के सुपुर्द कर दी गई। तलबात को आम मज़ामीन पढ़ाए जाते हैं बाशमूल रियाजी और जोग्राफिया, लेकिन इनका इम्तहान नहीं लिया जाता। सिर्फ मजहबी मज़ामीन के इम्तहान होते हैं। दोस्तों, अमेरिका पर 11 सितंबर 2001 के हमलों के बाद पाकिस्तानी सदर परवेज मुशर्रफ ने दहशत गर्दी के खिलाफ अमेरिकी क़यादत में जंग की हमायत का ऐलान किया। इस ऐलान ने लाल मस्जिद के साथ तनाज़ा को जन्म दिया जिसकी क़यादत खुले आम तालिबान की खामी थी। कारी अब्दुल अजीज और अब्दुल रशीद ने कल अदम दहशत गर्दों तंजीमों से किसी भी किस्म के रवाबत से इनकार किया, लेकिन वो दहशत गर्दी के खिलाफ जंग और अफगानिस्तान के तनाज़े के सख्त मुखालिफ थे। उन्होंने खुलकर परवेज मुशर्रफ की मजम्मत की और पाकिस्तानी रेंजर और इस्लामाबाद पुलिस समेत पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की मुखालफत की। लाल मस्जिद परवेज मुशर्रफ के कत्ल का मुतालबा करने वाली तकरीर का जरिया भी बन गई। इनमें से एक तकरीर मसूद अजहर ने की थी। दोस्तों, 7 जुलाई 2005 में पाकिस्तानी हुक्काम ने लंदन बम धमाकों की तहकीकात के सिलसिले में लाल मस्जिद पर छापा मारने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने लाठी चार्ज करने वाली तालिबात को रोक दिया। छापे के बाद हुक्काम ने पुलिस के रवैये पर माजरत भी कर ली। 2006 और 2007 के दौरान तलबा और मसाजिद के रहनुमाओं ने इस्लामी कानून और अमेरिका के साथ तामर खत्म करने का मुतालबा करते हुए पाकिस्तानी हुकूमत की अथॉरिटी को चैलेंज किया। इन्होंने एक मुखालिफ मुहिम शुरू की। मुबैना तवाइफों को अगवा करना और फिल्में जलाना। लाल मस्जिद से मुंसलिक 2 मदारस के तलबा ने शरीयत के लिए एक मुहिम शुरू की। एक करीबी बच्चों की लाइब्रेरी पर कब्जा कर लिया और दारुल हुकूमत में अपनी निगरानी में छापे मारे, जिसमें वो गैर कानूनी सरगर्मियां समझते थे, जैसे कि डीवीडी कैसेट फरोश, हजाम दुकानें और एक चीनी मसाज पार्लर जिसको वो फहाशी का अड्डा होने का इल्ज़ाम देते हैं। मस्जिद में ज़्यादातर तलबा का तल्लुक अफगानिस्तान से मलिका खैबर पख्तूनख्वा से था। ये तसादम इस वक्त ज़्यादा हुआ जब मस्जिद ने कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से इस्लामाबाद में मसाजिद को मस्मार करने की मुखालिफ मुहिम शुरू की। गैर कानूनी तौर पर तामीर की गई मस्जिद को तबाह करने के बाद मदारस के तलबा ने हुकूमत के खिलाफ भरपूर मुहिम शुरू कर दी। इन्होंने हुकाम को जाए वक़ुआ तक पहुँचने से पहले ही रोक दिया और फिर करीबी बच्चों की लाइब्रेरी की इमारत पर कब्जा कर लिया। ये बुनियादी तौर पर तलबात की तरफ से ही किया गया था। इन तलबात ने 24 घंटे अपनी निगरानी में हुकूमत की जानिब से इन्हें बेदखल करने की धमकी देने पर मौत से लड़ने का वादा किया। जब हुकाम ने मुज़ाकरात का आगाज किया तो सूरत हाल मजीद खराब। हुकूमत ने बाद में मस्जिद के अहाते में गिरने वाले तमाम हिस्सों की तामीर नौ का काम शुरू किया। लाल मस्जिद की क़यादत ने दारुल हुकूमत में मुनहदम होने वाले 6 दीगर मसाजिद की तामीर नौ का मुतालबा कर दिया। 27 मार्च 2007 को जामिया हिफ्सा की तलबात ने 3 खवातीन को अगवा कर लिया, जिन पर उन्होंने फहाशी का अड्डा चलाने का इल्ज़ाम लगाया और इनके साथ 2 पुलिस एहलकारों को भी पकड़ लिया। तमाम खवातीन को कोठे चलाने का इतराफ़ करने के बाद छोड़ दिया गया था और इन्हें बुर्का पहनाकर टेलीविज़न पर भी दिखाया गया। जियो टीवी के कैपिटल टॉक शो में एक इंटरव्यू में लाल मस्जिद के तलबा ने
دعویٰ کیا کہ فحاشی کا اڈا چلانے والی میڈم کے بااثر سرکاری ملازمین سے تعلقات تھے۔ خاص طور پر وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کا نام لیتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ پڑوس کے پولیس اسٹیشن کو مبینہ طور پر اغوا کی پیشگی معلومات ہو گئی تھی۔ 6 اپریل کو عبدالعزیز نے پاکستان کے وفاقی عدالتی نظام کے برابر ایک شرعی عدالت قائم کی۔ یہ کہا کہ اگر حکومت نے اسے بند کرنے کی کوشش کی تو ہزاروں خودکش حملے ہو سکتے ہیں۔ لال مسجد کی طلباء نے لائبریری پر قبضہ جاری رکھا ہوا تھا اور ایک اور فحاشی کے اڈے پر چھاپہ مار کر حکومتی کنٹرول کو چیلنج کر دیا۔ انہوں نے مزید 10 چینی شہریوں کے ساتھ ساتھ کئی قانون نافذ کرنے والے اہلکار، خواتین اور بچوں کو بھی اغوا کیا۔ پاکستانی حکومت کی طرف سے مساجد کے مسائل سے نمٹنے کے لیے جو طریقہ کار اختیار کیا گیا ہے، اس کی وجہ سے پرویز مشرف کی جانب سے نرمی کے الزامات لگے۔ پاکستانی فوجیوں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے کے بعد طلباء نے لال مسجد کے قریب وزارت ماحولیات کی عمارت کو بھی آگ لگا دی۔ وزیر ماحولیات فیصل صالح حیات نے بتایا کہ انہوں نے عمارت کے لیے سیکیورٹی کی درخواست کی تھی لیکن حکام اسے فراہم کرنے میں ناکام رہے۔ پہلے کیے گئے دعووں کے برعکس فیصل حیات نے کہا کہ وزارت کو پاکستانی رینجر کی تعیناتی سے پہلے کبھی بھی احاطے کو خالی کرنے کا حکم نہیں دیا گیا تھا۔ پاکستانی انٹیلیجنس حکام نے کہا کہ انہیں لال مسجد کا کنٹرول سنبھالنے کے بعد اسامہ بن لادن کے نائب ایمن الظاہری کے خطوط ملے ہیں، جس میں انہیں عبدالرشید غازی اور عبدالعزیز غازی کو لکھا گیا کہ عسکریت پسندوں کو مسلح بغاوت کرنے کی ہدایت دی جائے۔ حکومتی ذرائع کا خیال ہے کہ ازبکستان، مصر اور افغانستان سے تقریباً 18 غیر ملکی جنگجو، جو کہ یہ تصادم ابھی ختم ہوا ہے، اس سے چند ہفتے قبل پاکستان آئے ہیں اور انہوں نے بچوں سمیت طلباء کو ہتھیاروں کو صحیح طریقے سے چلانے کا طریقہ سکھانے کے لیے فائرنگ رینج بھی قائم کی تھی۔ سفارتکار حیران رہ گئے تھے کہ ایمن الظاہری نے کتنی جلدی مسجد پر حملے کی مذمت کی اور پاکستانیوں سے پرویز مشرف کی حکومت کے خلاف اٹھنے کی اپیل کی۔ حکام نے مذاکرات کی خرابی کے لیے غیر ملکی جنگجوؤں کی موجودگی کو ذمہ دار ٹھہرایا، کیوں نہ کہ ایسا لگتا ہے کہ وہ پرامن طریقے سے اس تعطل کو ختم کرنے کے لیے کسی معاہدے تک پہنچنے والے ہیں۔ حکومتی ذرائع اور مغربی سفارتکاروں کے مطابق لال مسجد میں القاعدہ کے جنگجوؤں نے شہادت کی بجائے شہادت مانگی۔ القاعدہ کے سیکنڈ ان کمانڈ ایمن الظاہری نے 11 جولائی 2007 کو ایک ویڈیو ٹیپ جاری کیا جس میں پاکستانیوں سے لال مسجد پر پاکستانی فوج کے حملے کا بدلہ لینے کے لیے جہاد میں شامل ہونے کی اپیل کی گئی۔ ایمن الظاہری کے 4 منٹ کے خطاب کا عنوان لال مسجد کے خلاف جارحیت تھا اور یہ صرف اور صرف لال مسجد کے عسکریت پسندوں اور پاکستانی فوج کے درمیان تصادم کے لیے وقف تھا۔ 16 اگست 2007 کو ایک ازخود نوٹس پر کارروائی کرتے ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان نے لال مسجد اور جامعہ حفظہ کمپلیکس کا معاملہ اٹھایا۔ اسلام آباد انتظامیہ کی کارکردگی نے سست رفتاری پر عدالت کی سرزنش کی۔ عدالت کو بتایا کہ 61 طلبات زیر حراست ہیں، جن میں سے 39 قابل ضمانت جرائم پر ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کی سفارش کے مطابق بے گناہ سمجھے جانے والے 20 افراد کو فوری رہا کرنے کا حکم دیا۔ نیشنل کرائسس مینجمنٹ سیل کے ڈائریکٹر جاوید اقبال چیمہ نے عدالت کو بتایا کہ 28 افراد جن کے DNA ٹیسٹ کی تصدیق نہیں کی گئی تھی۔ چیف جسٹس نے یہ بھی نشاندہی کی کہ اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر محمد علی نے کہا تھا کہ 30 ایسی لاشیں ہیں جو کہ ناقابل شناخت ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر محمد احسن بون نے کہا کہ یہ مسئلہ مذاکرات سے حل ہو سکتا تھا، لیکن جنرل پرویز مشرف نے جان بوجھ کر اپنے غیر ملکی آقا کو خوش کرنے کے لیے معصوم لوگوں کا خون بہایا۔ نائب وزیر اطلاعات طارق عظیم نے کہا کہ لال مسجد حملے نے ایک مضبوط پیغام بھیجا ہے کہ حکومت کا مطلب کاروبار ہے۔ جنرل پرویز مشرف نے قومی سطح پر یہ نشر ہونے والے ایک خطاب میں اس عزم کا اظہار کیا اور کہا کہ پاکستان بھر میں انتہا پسندوں کو کچل دیں گے اور لال مسجد جیسے مذہبی مدارس اور ان کی نسل کشی کرنے والوں کے خلاف سخت حرکت کریں گے۔ امریکن صحافی اسکروگن کے مطابق لال مسجد
کے محاصرے نے پاکستان میں سخت گیر لوگوں کو ایک ریلنگ پوائنٹ فراہم کیا، یعنی کہ نئے شہدا وہ رضاکار جو کہ خودکش بمبار ہیں ان کو پیدا کرنے میں مدد کی۔ القاعدہ، جیش محمد، لشکر جنگی اور طالبان کو جوابی کارروائی کرنے پر اکسایا۔ پاکستان میں حملے اگلے 5 ماہ میں خودکش بمباروں نے 56 حملے کیے، جن میں تقریباً 2730 پاکستانی ہلاک ہوئے۔ لال مسجد کے خلاف آپریشن کے بعد پہلا حملہ 12 جولائی 2007 کو ہوا۔ شمال مغربی پاکستان میں 2 خودکش حملوں میں 6 افراد ہلاک ہو گئے۔ 14 جولائی کو افغان سرحد کے قریب شمال مغربی پاکستان میں ایک فوجی قافلے پر خودکش حملہ آور کے حملے میں مزید 28 فوجی ہلاک ہو گئے۔ جولائی میں پاکستان بھر میں کئی دہشت گرد حملے کیے گئے۔ دوستو، اکتوبر 2013 میں پرویز مشرف کو دوسرے الزامات میں ضمانت ملنے کے بعد محاصرے کا حکم دینے کے لیے ذاتی طور پر ذمہ دار ہونے کی وجہ سے گرفتار کر لیا گیا۔ یہ اس کی ذمہ داری پر مقدمہ درج ہونے کے 2 ہفتے بعد آیا ہے۔ فروری 2016 میں مقامی عدالتوں کے جج نے لال مسجد کے عالم عبد الرشید غازی کے قتل کیس کی کارروائی سے جان بوجھ کر غیر حاضری پر پرویز مشرف کی گرفتاری کے لیے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے۔ تو 2015 میں ایک دستاویزی فلم ریلیز ہوئی۔ اسے 5 سال کے عرصہ میں فلمایا گیا، جس میں قاری عبدالعزیز اور ان کے طلباء کا انٹرویو کیا گیا ہے۔ دستاویزی فلم میں لال مسجد کے محاصرے سے پہلے، اس کے دوران اور اس کے بعد کی تصاویر کشی کی گئی ہے۔ 6 جولائی 2008 کو مقامی وقت کے مطابق شام 7:50 پر لال مسجد کے قریب ایک بم دھماکہ ہوا، جس میں تقریباً 18 پولیس اہلکار اور ایک شہری جاں بحق ہوئے۔ پاکستانی حکام کا دعویٰ ہے کہ یہ بم حملہ جو محاصرے کی پہلی برسی کے موقع پر ہوا ہے، ایک انتقامی حملہ تھا اور یہ ایک 30 سالہ خودکش بمبار کا کام ہے۔